बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में बात करेंगे जो PNN के ऊपर मुबश्शिर लुकमान साहब के साथ तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक शेर ने कौम को मौजूदा सिचुएशन पर अहम तरीन ब्रीफिंग दी। इस पर उन्होंने कहा कि हमारे अमीर मोहतरम अल्लामा सआद हुसैन रिजवी साहब ने किस तरह से उन मुतासरीन की खिदमत की और उन्होंने प्लान क्या बनाया। उन्होंने कहा कि जब हम लोग पहली बार वहां पर पहुंचे तो उन लोगों को यानी रिस्क्यू करने का टाइम था। रिस्क्यू यानी उनको एक मकाम से जहां पर उनके घर वगैरह में पानी घुस चुका था वहां से निकाल कर एक खुश्क जगह पर मुंतकिल करना था। जब उन्होंने कहा कि दूसरा दिन हुआ तो हमारे अमीर साहब की हिकमत अमली भी आप चेक करें। उन्होंने कहा उनको भी पता था कि दूसरा दिन है, अब हमने क्या करें। उन्होंने कहा कि जब हम दूसरे दिन पहुंचे तो उन सिला मुतासरीन की जो जरूरियात थी वो बदल चुकी थी, क्योंकि वो खुश्क जगह पर मुंतकिल हो चुके थे यानी महफूज जगह पर। तो उनकी जो जरूरियात थी वो थी खुराक, यानी खुराक का बंदोबस्त करना था, क्योंकि जिंदा रहने के लिए नाज़रीन आपको मालूम है कि खुराक लाजमी है। और दूसरा ये कि जब आप लोग अपना घर बार छोड़ते हैं, अचानक पानी आता है तो आप अपने साथ अगर कुछ उठा भी लेते हैं, अगर अचानक पानी आता है, अगर बंदा पहले संभल जाए तो फिर वो अपना जो दाना पानी होता है उसको महफूज कर लेते हैं, उसको भी साथ ले जाता है। अगर अचानक पानी आ जाए तो फिर ऐसे समझ लें कि बंदा खुद सिर्फ अपनी जान बचाता है, उसका महल भी सब कुछ बह जाता है, घर भी बह जाते हैं, सब कुछ उनका बह जाता है। तो उन्होंने कहा कि जब हम लोग दूसरे दिन पहुंचे तो सूरत हाल और भी खौफनाक थी। उसकी वजह क्या थी कि लोगों को खुराक की जरूरत थी, खाने पीने के अशिया की जरूरत थी, वो इस चीज को मांग रहे थे। तो हमारे अमीर मोहतरम ने ये फैसला किया कि फिलफौर इन लोगों की मदद की जाए, और उनकी हिकमत अमली भी पहले यही थी। ये खिजर इस्लाम साहब ने ये कहा कि देखें हमारे अमीर मोहतरम की हिकमत अमली भी मुबश्शिर लुकमान साहब यही थी कि सबसे पहले इन लोगों को रिस्क्यू करें। जब ये लोग महफूज जगह पर मुंतकिल हो जाएं तो इसके फौरन बाद इन लोगों के खुराक का बंदोबस्त करें। इसके लिए हमारी टीम तैयार थी, बल्कि हमारा काम इस खुराक के मामले पर मुकम्मल हो चुका था। हमने राशन पानी वगैरह इकट्ठा कर लिया था और हमने फिलफौर वहां से जो ट्रक थे उनको भरा राशनों के साथ, फिर वो राशन लेकर पहुंचे, क्योंकि वहां पर अब जो खुराक की जरूरत थी तो हमने वहां पर खुराक पहुंचाई, क्योंकि छोटे छोटे वहां पर बच्चे थे, बूढ़े थे और भी लोग थे। तो उन्होंने कहा कि फिर तीसरा दिन हुआ तो तीसरे दिन जो उन्होंने कहा कि और खौफनाक सूरत शिद्दत इख्तियार कर गई। वो क्या थी नाजरीन? वो ये थी कि मुतासरीन बीमार होने लगे। बीमार यानी नाजरीन जब आप एक इलाके में रहते हैं, जब आप उस इलाके का पानी पीते हैं तो वो पानी आप यानी आपका जो मैदा है या जिस्म है वो उसको बर्दाश्त कर सकता है, इतनी कैपेसिटी होती है। लेकिन जब आप कहीं नई जगह पर जाते हैं तो वो जो पानी है वो आपकी सेहत पर काफी असर डालता है। लेकिन उन्होंने कहा कि जब हम लोग तीसरे दिन पहुंचे तो वहां पर सूरत हाल और खौफनाक ये थी। एक तो खुराक हमने पहुंचा दी थी, दूसरा कि लोग बीमार होने लगे। उसकी वजह यह थी कि जो पानी का असर था, यानी पानी की वजह से लोगों को हैजा होना शुरू हो गया, मुख्तलिफ बीमारियां, और सबसे जो मेन बीमारी थी वो हैजे की। और इसके लिए हमने फिलफौर वहां पर मेडिसिन का इंतजाम किया, बल्कि अमीर मोहतरम अल्लामा सआद हुसैन रिजवी साहब ने पहले ही हमको तैयार कर दिया था कि देखें हम लोग सिलाब ज़दगान की मदद के लिए इलाकों में जा रहे हैं, और आप अपने जहन में ये चीज बिठा लें, ये तीन चीजें। नंबर 1 कि सबसे पहले हमने लोगों की जिंदगियां बचानी है। वो कैसे बचानी है? वो इस तरह से कि उनको सिलाब वाली जगह से, जहां से पानी गुजर रहा हो, जहां पर उनकी जान को खतरा हो, जहां पर उनके माल को खतरा हो, उस जगह से उनको उठाकर महफूज जगह पर मुंतकिल करना है। जब वो महफूज जगह पर मुंतकिल हो जाएंगे
تو ہمارا دوسرا پوائنٹ یہ ہوگا، ہمارا دوسرا کام یہ ہوگا، انتظامیہ کو بھی کہا جو وہاں پر تحریک لبیک پاکستان کی موقع پر انتظامیہ علاقے کے، اور جو لاہور میں لوگ تھے ان کو کہا کہ دوسرا ہمارا کام یہ ہے کہ جب ہم لوگوں نے ان سیلاب زدگان کو محفوظ جگہ پر منتقل کر دینا تو اس کے فوراً بعد راشن کا بندوبست کرنا ہے، ان کے خوراک کا بندوبست کرنا ہے۔ اس کے لیے بھی ہماری حکمت عملی پہلے سے تیار ہو چکی تھی اور ہم لوگ آلریڈی تیار تھے، کیونکہ سب سے پہلے ہمارا پلان بننا ہوا تھا، ہمارے پاس یعنی آئیڈیا تھا کہ ہم نے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، اس کے لیے ہم تیار تھے مینٹلی طور پر، اور ہم نے پھر وہ راشنوں کے ٹرک وغیرہ لوڈ کیے تو ان متاثرین تک پہنچا دیے۔ تو تیسرا دن جب ہوا تو میڈیسن وغیرہ پہنچانی تھی، تو علامہ سعد حسین ریزی صاحب نے پہنچنے سے پہلے یہ پلان کیا تھا کہ جو ہمارا تیسرا کام ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم نے میڈیسن کا بندوبست کرنا ہے، یعنی کیمپ وغیرہ لگوانے ہیں، وہاں پر ڈاکٹروں کو بھیجنا ہے تاکہ موقع پر ڈاکٹر موجود ہوں، اور جو لوگ بیمار ہوں ان کو فی الفور میڈیسن دی جائے۔ یعنی آپ کو ناظرین معلوم ہے کہ حیضہ ایک ایسی وبا ہے جو ایک افراد سے دوسرے افراد میں آرام سے منتقل ہو جاتی ہے، اور اس سلسلے میں جو وہاں پر متاثرین تھے، کیونکہ وہ ایک علاقے سے آئے تھے دوسرے علاقے منتقل ہوئے، اور دوسرا سیلابی پانی تھا اور اس میں جانور بھی مرے ہوئے تھے اور بھی بہت سی چیزیں، تو وہ خطرناک صورت اختیار کر گیا تھا، پانی زیر زمین پانی بھی، جو لوگ پانی پیتے تھے تو ان کو فوراً حیضہ ہو جاتا تھا۔ جب فیملی کے اندر ایک فرد کو حیضہ ہوا تو اس کے نتیجے میں 2-4 اور بھی متاثر ہو گئے، اور یہ صورتحال شدت اختیار کرنے لگی۔ تو تحریک لبیک پاکستان کا یہ فارمولہ موجود تھا، یہ پلان موجود تھا، تو علامہ سعد حسین ریزی صاحب نے فی الفور یہ حکم دیا کہ اب آپ لوگ ان کو فی الفور میڈیسن دیں، کیونکہ ہم لوگ تیار تھے، اور ہم نے فی الفور ان لوگوں کو میڈیسن دیا، جن کیمپ وغیرہ ڈاکٹر وغیرہ پہنچ چکے تھے تاکہ اس وبا کو فی الفور روکا جائے۔ اگر یہ وبا ان علاقوں تک محدود نہ رہ سکی، اگر یہ دور دور تک پھیل گئی تو اس سے پورا پاکستان متاثر ہوگا، وہ علاقے بھی متاثر ہوں گے جہاں پر اس وقت سیلاب نہیں ہے، وہ لوگ محفوظ ہیں، لیکن اس سیلاب کی وجہ سے وہ لوگ اس وبا کا، اس بیماری کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمارا پلان موجود تھا، ہم نے فی الفور ان لوگوں کو میڈیسن دی اور ان لوگوں کے لیے صاف پانی کا بندوبست کیا گیا، یعنی میڈیسن دی، اور اس کے بعد پانی کے جو ٹینکر وغیرہ تھے صاف پانی کے، ان کو یعنی جس جگہ سے پانی ٹھیک تھا صاف ستھرا تھا وہاں سے ان کو بھرا، اور بھر کر جہاں پر یہ لوگ موجود تھے متاثرین وہاں لے کر گئے، اور تاکہ وہ لوگ پی سکیں۔ اس کے لیے ناظرین سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ پانی پینے کے لیے ان لوگوں کے پاس برتن بھی نہیں تھے، برتن، کیونکہ جب اچانک پانی آیا تو جس کپڑوں میں وہ موجود تھے انہی کپڑوں کے تحت ان لوگوں نے جان بچانے کی کوشش کی، ان کے حتیٰ کہ پاؤں میں جوتے بھی نہیں تھے، یعنی وہ دوڑ کر بھاگے تاکہ اپنی جان بچائی جا سکے، اور وہ لوگ جان بچانے میں تو کامیاب ہو گئے لیکن آگے ان کے لیے مسائل تھے، اور اس پر علامہ سعد حسین صاحب نے پہلے پلان بنا لیا تھا اور ان لوگوں کو فی الفور یہ 3 چیزیں مہیا کی۔ خضر اسلام صاحب نے کہا کہ مبشر الرحمان صاحب، اللہ پاک ہمارے امیر محترم کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سلامت رکھے اور ان کی زندگی دراز کرے اللہ پاک، کیونکہ جس طرح سے انہوں نے کام کیا، جس طرح سے انہوں نے ہمیں حکم دیا، جس طرح سے انہوں نے پالیسی بنائی اس مشکل وقت سے نمٹنے کے لیے، ان غریب لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، انہوں نے کہا کہ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی، اگر امیر محترم یہ پلان نہ بناتے تو یہ وبا، یہ بیماری ایک خوفناک شدت اختیار کر جاتے جس سے روکنا ناممکن ہو جاتا، اور لوگ جو تھے وہ وہاں پر بھوک سے، پیاس سے اور بیماریوں سے مرنا شروع ہو جاتے۔ یہ اتنی خوفناک صورتحال تھی۔ اب ہماری انہوں نے کہا کہ ٹیمیں موجود ہیں۔ دوسرا جو مریم نواز گئی وہ ابھی آپ کو معلوم ہے کہ وہ ایسے دیکھ گئی، خالی ہاتھ گئیں، وہاں پر چند ایک پکچر بنوائیں، تصویریں بنائیں اور پھر واپس آئیں۔ جب یہ واپس آئیں تو آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پر جو عوام موجود تھی
وہ مایوس ہوئی، حتیٰ کہ جب یہ آنے لگی تو ان لوگوں نے ان کو سرعام جو ہے نا وہ گالیاں دیں اور ان کے خلاف باتیں کی کہ ان نے ہمارا ٹائم بھی ضائع کیا اور ہمیں کچھ دیا بھی نہیں۔ تو یہ مریم نواز کی گھونٹی حرکت کی تھی جو آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کی گئی اور اس کو دکھایا بھی کیا ہے کہ پاکستانی قوم کا اصل خیر خواہ کون ہے۔ یہ تھی ایم3 نیوز جو آپ لوگوں کے ساتھ ناظرین شیئر کی گئی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ میں، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔